راگ بجانا چاہتا ہوں, راگ بھیم پلاسی جو بھی میرے دل کے بہت قریب ہے, اور یہ رضا بھی کئی کئی راگوں کے لیے ہیں, پر ایک بھیم پلاسی بھی بہت مجھے اچھا لگتا ہے, تو میں اگر آپ کی آگیا ہے تو وہ بجاؤں تھوڑا. Thank you.
Thank you.